تو اسی عقیدت کے ساتھ ساتھ سب لوگ آئے کیونکہ اسی گیت سے مجھے بڑی مرادیں ملی اسی گیت سے میں میرا یقین ہے جو اس کو دل سے سنے گا اور دل سے گائے گا اس کو اس محفل میں رنگ لگ جائے گا شیر بڑا مقصود ہے خاص کر نوجوانوں کے لیے جس نوجوان یہاں بیٹھے ہیں ان کے لیے شیر
ईमान में था।